सामीन मोहतरम, आज सबसे बड़ा खुशी का दिन है और जिस दिन मेरे आका और मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ लाए, आला हज़रत फरमाते हैं जिस सुहानी घड़ी चमका तैबा का चांद, उस दिल अफरोज साद पे लाखों सलाम। और मेरे आका और मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने रब की तमाम शानों का मज़हर बन के दुनिया में तशरीफ लाए और मेरे आका और मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद ने ही इस कायनात को मुकम्मल किया है। और मेरे आका और मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे अव्वल हैं, निगाहे इश्क व मस्ती में वही अव्वल वही आखिर। मेरे आका और मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे अव्वल हैं, लेकिन मेरे आका और मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रब ने आखिर में इसलिए भेजा कि मेरे रब को गवारा ही नहीं था कि इसके मेरे हबीब की शरीयत के बाद किसी की कोई बात चल सके। मेरे आका और मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अव्वल भी वही, आखिर भी वही। और हुजूर सईद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद, वो कहते हैं ना, जब सदर महफिल ने आना हो तो पहले माहौल बनाया जाता है। मेरे आका और मौला की आमद से पहले रब ने इसीलिए 1,24,000 अंबिया और रसूल भेजे ताकि दुनिया को पता लगे कि वो मेरा हबीब आने वाला है। और मेरे आका और मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद ने आकर फिर किया क्या? इकबाल कहता है कि काहिनो पापा और सुल्तानो अमीर। इकबाल कहता है कि मेरे आका और मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से पहले हर शख्स यहाँ बड़ा बुत बन के बैठा हुआ था और बड़ा जालिम और जाबिर और जनाब बड़ा मजबूत बन के बैठा हुआ था। इकबाल कहता है काहिनो पापा और सुल्तानो अमीर। मुआशरे के तमाम साम्राज्य बड़े मजबूत होकर बैठे हुए थे कि नहीं, हमें कोई अपनी जगह से नहीं हिला सकता। मैं अबू जहल हूँ, सरदारी मेरे पास है। एक कहता था मैं उतबा हूँ, मैं शैबा हूँ, सरदारी मेरे पास है। एक कहता था मैं उमैया हूँ, सरदारी मेरे पास है। काहिनो पापा और सुल्तानो अमीर। इकबाल कहता है पादरी कलीसे में बनकर जालिम बैठा हुआ था और जनाब बड़ा कर्रो फर के साथ बैठा हुआ था। काहिनो पापा, कलीसा में जनाब यहूदी बैठे हुए थे, उनके बड़े बढ़कर राहिब बनकर अंदर बैठे हुए थे। काहिनो पापा और सुल्तानो अमीर, जो सुल्तान बन के वक्त के बादशाह बन के बैठे हुए थे वो भी बड़े जालिम, और जनाब जो सरदार बन के बैठे हुए थे वो भी बड़े जालिम। बाहर यक नफ्चेर सद नफ्चेर गिर। इकबाल कहता है एक शिकार था इंसान और हजारों बल्कि सैकड़ों शिकारी उसका शिकार करने के लिए बैठे हुए थे। कोई जनाब मजहब के नाम पर, कोई जनाब दीन के नाम पर, कोई सरदारी के नाम पर, कोई जागीर के नाम पर, कोई सल्तनत के नाम पर, कोई ताकत के नाम पर, कोई बिरादरी और बड़े खानदान के नाम पर। बाहर यक नफ्चेर सद नफ्चेर गिर। इकबाल पे हुआ क्या? सारी कायनात तारीकियों में डूबी हुई थी। लोग कहते थे नहीं, ये उजाला नहीं हो सकता, जुल्म नहीं खत्म हो सकता, तारीकी रातें खत्म नहीं हो सकती। फिर हुआ क्या? तामीन हक बहकदारा सपुर्द। इतने में दुनिया में मेरे आका और मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ ले आए। तामीन हक बहकदारा सपुर्द और बंदागारा मसनद खाका सपुर्द। मेरे आका और मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आकर गुलामों को काबे की छत के ऊपर चढ़ा दिया। और वो जो हाशमी और कुरैशी अपने खानदानी रोब और दबदबे की वजह से हबशी गुलामों के ऊपर थूकते नहीं थे, वो कहते थे थूक हमारी पाक है। वो आप मेरे आका और मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामन से वाबस्ता होने के बाद ये कहने पर मजबूर हो गए, अबू बकर सैयदना बात का सैयदना, अबू बकर भी हमारे सरदार। और अबू बकर को जिसने आजाद किया बिलाल हबशी भी हमारे सरदार। इकबाल ये किसके इश्क का फैज़ आम है? इकबाल ये किसके इश्क का फैज़ आम है? रूमी फना हुआ हबशी को दवाम है। ये अभी हमारे शाह जी बात कर रहे थे। भाई बात ये है, जो मेरे आका और मौला के दामन से वाबस्ता हो गया हर शय ही वो है। इकबाल ने तो फिर बात ही बड़ी आगे की कर दी। कहता है ऊ इमामो ऊ सलातो ऊ हरम, ऊ इमामो ऊ सलातो ऊ हरम, ऊ किताबो ऊ मिदादो ऊ कलम। कसम बा खुदा इसका तर्जमा नहीं हो सकता, इसका तर्जमा नहीं हो सकता। इसका तर्जमा इकबाल ने हल्के अल्फाज में खुद ही किया है कि मग़ज़ कुरान रूह ईमान
جانے دی ہست ہوپے رحمت للعالمین. یہ ہے میرے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم کی شان. اور آج کے دن تو یار کائنات کی ہر چیز خوش ہوئی ہے, کائنات کی ہر چیز چمک اٹھی کہ میرے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آئے. آج کے دن ہر باطل عمدے منہ گر گیا کہ اب بھائی کسی کی نہیں چلنی. اب وہ کملی والا تشریف لے آیا ہے جس کے دین نے تا صبح قیامت قائم اور دائم رہنا ہے, جن کے فرامین نے تا صبح قیامت قائم و دائم رہنا ہے. لیکن آج کے دن بھی اگر کوئی ابلیس کا بچہ یہ حرکتیں کرے کہ وہ میلاد کے جلوس کو روکنے کی بات کرے, تو پھر میں صرف چھوٹا سا اعلان کر رہا ہوں, بات وہاں جا کر ہوگی, یا نہیں. یہاں تو شل نہیں نا برسے. اب جس چوک میں شل برسے ہیں بات بھی وہی ہوگی. انشاءاللہ اگلے اتوار صبح 10 بجے ہری پور میں انشاءاللہ میلاد النبی کا جلوس اسی روٹ سے ہوگا. اور ڈی سی او جناب ڈپٹی کمشنر انہوں کہنا بھئی پیو دا ہے اور ڈک کے بکھانے جلوس. زلیلو تسی ٹرانسجنڈر قانون روکنا سی یا میلاد کا جلوس روکنا سی؟ میرے دسو. اتنے بے غیرت اور بے شرم ہو گئے ہو, کوئی لفظ نہیں ہے میرے کو آج کے دن میں تانوں مخاطب کراں کہ تسی حضور دے دیوانے ہوتے شل برسائیں اور بے شرمو شل تواڈے کو بوتے آ گئے. جا کے کشمیر بڑھو, ادھر تواڈیاں ماما بہنا چک کے لے کے جا رہے نو. بے غیرتو کوئی شرم کرو بھائی. کائنات کا کوئی بھی ریڈ زون ہوئے اور ریڈ زون ہے کیڑا جتھے میرے آقا میں مولا دا میلاد دا جلوس نہیں گزر سکتا. میں دیکھاں گا کیڑا ریڈ زون ہے جتھوں میلاد دا جلوس نہیں گزر سکتا. اچھا تسی شل مار دیو, تسی خالی شل نہیں گوڑیاں لے کے آویں, گوڑیاں بھی لے کے آویں, ٹینک بھی لے کے آویں, سارا کچھ لے کے آویں. اتھے دا پہلے اور چند بندے نے میلاد دا جلوس کرنا سی نا, اور انشاءاللہ چشم فلک ہری پور دیکھے گا بھی میلاد دا جلوس نکلے کس طرح. بھائی اتھے شریفہ دی حکومت ہے یا شیطان دی حکومت ہے سانوں نہیں پتا. کسی دی جرت نہیں کہ حضور دے میلاد دا جلوس روکے. جے روکے گا تو اساں گردناں رکھی حضور واسطے. اور بابا جی فرمانے سن جس دا دل چاہے جس ٹائم چاہے ایتھوں کٹ لوے یا ایتھوں کٹ لوے, اساں حضور واسطے گردناں رکھی آئے. اور انشاءاللہ میلاد دا جلوس ہونتا جناب خیبر تو لے کے پھر ہر طرفوں جلوس آن گے. ہون تیرا ہری پور دا بازار چھوٹا تے حضور دے عاشق زیادہ ہون گے انشاءاللہ. یا رسول اللہ تھک گئے ہو؟ اگر میرے وجدان کو پوچھتے تو میرا تو دل سی ایتھوں ہی ادھر پا دئیے. انشاءاللہ 10 بجے صبح اگلے اتوار انشاءاللہ ہری پور دے اندر حضور دے میلاد دا جلوس ہوئے گا. سارے انشاءاللہ جاواں گے حضور دے میلاد دا جلوس. پھر دیکھاں گے سانو کون ڈکدا, پھر کیڑا جناب مائی نے لال پیدا کیتا جڑے حضور دے میلاد دا جلوس. اسی تا ایک قسمہ کھاندے رہے ہیں کہ لبے بام بھی پکارا. اسی تا بہانہ ڈھونڈ دے ہیں کدھر حضور دے نام تے کوئی ساڈا نام لکھیا جاوے. با خدا اسی تا بہانہ ڈھونڈ دے ہیں کہ تہانوں بہت اچھا سے تے اسی تے تیار, بالکل ہر حال تیار ہاں. غزوہ احد دے موقع تے جدوں میرے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ نال واپس تشریف لے آ رہے ہیں, جدوں میرے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسرے مرتبہ اپنے صحابہ نوں آواز دیتی تے صحابہ ٹوٹیاں ہوئیاں پنڈلیاں نال حاضر ہو گئے. اور سانوں تا جو ہے کچھ نہیں.
انشاءاللہ اسی حضور دے میلاد دا جلوس کسی نو روکن نہیں دیاں گے انشاءاللہ بالکل. اور حضور آ گئے بس پھر کائنات کی ہر چیز جگمگا اٹھی. اور میں کہنا کہ او انشاءاللہ ہاتھ ٹوٹ جان جنہوں نے حضور دے میلاد دے جلوس دے آمین. اور ایک کدی سکھ پا نہیں سکن گے جنہیں حضور دے غلامہ عاشقہ ہوتے. بھائی جڑا بھی بازار ہے کتنا بھی حساس ہے او کیوں حضور دا میلاد کی ہو رہا ہوتے میلاد شریف کی ہو رہا میلاد شریف وچ نعرے لگ رہے ہیں آمد مصطفیٰ چہرہ والضحا آمد مصطفیٰ. اے نعرے لگ رہے ہیں تانوں کی تکلیف ہے جدو نعرہ لگ رہا سرکار کی آمد, دلدار کی آمد, سوہنے کی آمد, مکی کی آمد, مدنی کی آمد, یاسی کی آمد, طٰہٰ کی آمد, فرقہ کی آمد. جدو اے نعرے لگ رہے ہیں نبی الملحمہ کی آمد, نبی القتال کی آمد, جدو اے ہو رہا تے تانوں کی تکلیف ہے. انشاءاللہ تہاڈیاں ساریاں بابا جی فرماندے سن پیڑا ہور تے پکیاں ہور. اسی سمجھتے ہیں تہاڈیاں پیڑا کی ہیں. تانوں تکلیف ہے کہ لبیک دا نعرہ نہ لگے تے لبیک دا نعرہ تے انشاءاللہ بچو لگنا. تو سب داتا صاحب بھی روکن دی کوشش کی سی اوتھے بھی لگیا. ہن تساں ہری پور کوشش کی انشاءاللہ اوتھے بھی لگے گا. بلکہ اے نعرہ تو اس کو بھی لگنا ہم سوئے حشر چلیں گے اور قافلہ ہوگا رواں. اور یہ تو طیبہ کی محبت کا اثر ہے. اور ہم بھی سنیں گے مظہر کوئی نعت رنگی. گر ملاقات ہو گئی شاعر دربار کے ساتھ. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.